السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون، إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ناظرین، ہمارے اس پروگرام میں جو تسلسل چل رہا ہے، جن جادو کے سبب ہونے والے بیماریوں کا علاج کیسے کیا جائے، تو اس میں پچھلی نشستوں میں جن کے بارے میں بتایا گیا قرآن اور صحیح احادیث کی دلائل سے، جادو کے بارے میں بتایا گیا، جادو کی ان قسم قرآن میں بیان کیا اللہ نے، وہ ہم نے بتائے. اس میں تیسری قسم پر بات چل رہی تھی جو سحر امراض ہے، یعنی جادو کی وہ قسم جس کے کرنے سے مختلف بیماریوں میں انسان مبتلا ہوتا ہے. سحر امراض میں مختلف کیفیتیں ہمارے تجربے میں آئی ہیں. کوئی پیشنٹ اس تکلیف میں ہے کہ ان کو اولاد نہیں ہو رہی ہے، بانجھ پن کا جادو جسے کہتے ہیں وہ کیا گیا، حمل نہیں ٹھہرتا ہے اور کبھی حیض بھی رک جاتا ہے اور تکلیف بڑھ جاتی ہے. ایسی کیفیت میں میڈیکل ڈاکٹرز کے پاس جا کر رپورٹس جب نکلوائے تو ڈاکٹر بھی یہ کہتا ہے کہ جو ہے ان کو بچے نہیں ہو پائیں گے، ان کو جو ہے بانجھ پن کا مسئلہ ہے وغیرہ. ایسے کئی پیشنٹس ہمارے پاس آئے ہیں اور ہم نے رقیہ کیے ہیں اور ان کو بتائے ہیں قرآن سے بہت ساری آیتیں پڑھنے کے لیے اور دعائیں احادیث صحیحہ سے پڑھنے کے لیے. اللہ کا فضل و کرم ہوا ہے. جادو جو یہ اولاد نہیں ہونا بول کر جو کیا جاتا ہے، حسد جلن کرنے والے لوگ جادوگر کے پاس جا کر جادو کرواتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ کسی عورت یا لڑکی کا جس کو اولاد نہیں ہوئی ہے ابھی، ان کا حیض کا کپڑا چرا لیا جاتا ہے. باتیں تھوڑی عجیب ہے لیکن ایسا کر رہے ہیں گندا کام لوگ اللہ سے نہیں ڈرتے ہوئے، لے جا کر جادو کر دیتے ہیں. اور جادو کرنے والا جادوگر وہ تو کفریہ کام کرتا ہی ہے، اس کو بہت سارے گندے کام، کفریہ شرکیہ کام کرنا ہوتا ہے جس سے رب ناراض ہو اور شیطان ابلیس خوش ہو، وہ کام کرنا ہوتا ہے جادوگر کو، چاہے نان مسلم جادوگر ہو یا مسلم جادوگر، کرتے ہیں جادو. تو پھر جن کو مسلط کیا گیا ہے جادو کے ذریعے سے، جس مقصد کے لیے کہ تم اس کی رحم میں تکلیف پہنچانے کا کام کرتے رہو، بس وہ جن جائے گا اور مسلط ہو جائے گا. پچھلی کچھ نشست پہلے ہم نے جامع ترمذی کی حدیث نمبر 128 بیان کیے تھے. خیر وہ جادو سے ریلیٹ نہیں تھی کیفیت، جن شیطان کے وجہ سے تھی. تو کبھی جن شیطان انتقامی طور پر بھی تکلیف دینے کا کام کرتا ہے تو کبھی جادوئی طور پر. اس حدیث میں، جامع ترمذی کی حدیث نمبر 128 میں، یہ الفاظ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حمنہ بنت جحش رضی اللہ عنہ کو فرمایا نبی نے، ھذا رکز من رکضات الشیطان،
یہ شیطان کے کچوکا لگانے کی وجہ سے وہ خون خاص رگ میں سے رحم کے پاس سے بہ رہا ہے، اور یہ استحاضہ کا خون ہے، حیض کا نہیں۔ اس حدیث سے یہ سبق مل رہا ہے کہ جی ہاں، جن شیطان داخل ہو کے تکلیف دے سکتا ہے، اگرچہ کہ اس کو نہیں دینا چاہیے تکلیف، لیکن کر رہا ہے کفریہ کام، ظلم والا کام، تو جو جادو کے ذریعے سے مسلط کیا گیا جن ہے، وہ جن ایسی حرکت کر سکتا ہے کہ کسی عورت کے رحم میں جا کر اس کو تکلیف پہنچانے کا کام، اور اس کو جو ہے کچوکا لگانے کا کام کر سکتا ہے، جس سے جو ہے حمل ہی نہ ٹھہرے۔ ایسی عورتیں جس کو یہ شکایت ہے کہ ڈاکٹر نے کہہ دیا ہے کہ آپ کا اولاد نہیں ہو پائے گی وغیرہ، عالم الغیب اللہ ہے، اولاد دینے والا اللہ، انشاءاللہ اللہ اولاد دیں گے۔ وہ اللہ رب العالمین جس نے آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا کیا، وہ اللہ رب العالمین الخالق جس نے عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے صرف مریم علیہ السلام سے پیدا کر دیا، وہ اللہ رب العالمین جس نے ابراہیم علیہ السلام اور زکریہ علیہ السلام کی بیویوں کو بانج رکھ کر پھر درست کر کے اولاد عطا کر دیا، وہ اللہ رب العالمین ہر چیز پر قدرت رکھنے والا القدیر اللہ قدرت رکھتا ہے آپ کو اولاد دینے پر، اگر کوئی بہن یہ تکلیف میں ہے تو۔ اللہ رب العالمین کے نبیوں نے جس طریقے سے اللہ رب العالمین سے دعائیں کر کے اولاد مانگے ہیں، وہ ذکر اللہ نے قرآن میں کیا ہے، ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے ہے، زکریا علیہ السلام کے تعلق سے دعائیں جو ہے رب ہب لی من الصالحین، اور زکریا علیہ السلام کی دعا، انہوں نے وارث مانگا تھا اللہ سے نبوت کے لیے، پراپرٹیز اور بینک بیلنسز جو لوگوں کے پاس رہتے ہیں اس کو سنبھالنے کے لیے، ہمارے بعد ہماری اولاد نہیں، اللہ اولاد دے، اس لیے نہیں، نبی نبوت کا سلسلہ جاری رکھنے کے لیے، وراثت جو ہے ان کے پاس رہنا نبوت کی، اس لیے وارث مانگے تھے اللہ سے زکریا علیہ السلام۔ سورہ انبیاء میں اس کا ذکر ہے، اور اللہ نے یحییٰ علیہ السلام عطا کیے ان کی بیوی کو درست کرنے کے بعد۔ تو اللہ رب العالمین تکلیف کو دور کر کے، بیماری کو دور کر کے، شفا عطا کر کے اولاد دینے پر قادر ہے، وہ اللہ رب العالمین سے دعائیں مانگنا ہے۔ سحر اگر کر دیا گیا، یہاں پر الفاظ پھر ایک بار سن لے، سحر، کچھ لوگ غلطی کرتے ہوئے سحر کہتے ہیں، سین ہا را، سین کے اوپر زبر کے ساتھ پڑھتے ہیں، زبر کے ساتھ نہیں ہے، زیر کے ساتھ ہے، یعنی فتحہ سے نہیں پڑھنا ہے، کسرہ سے پڑھنا ہے۔ سحر یعنی جادو، سحر یعنی جو ہم روزہ رکھنے کے لیے سحری کے وقت جو کھاتے ہیں برکت کے لیے، وہ وقت کا نام ہے سحر، تو سحری جو ہے وہ سحر وہ وقت کا نام ہے، اور سحر یعنی جادو کا نام ہے، تو سحر کہیے گا، سحر نہیں، سحر۔ تو جس کو عقوم والا سحر ہے، یعنی بانج پن کا جادو کروا دیا گیا ہے، کیسے معلوم ہو؟ تو علماء حق جو ہے، جن کا ایمان و عمل صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین اور ان کی اتباع کرنے والے سلف صالحین کے مطابق ہے، ایسے صحیح علماء سے ملیے اور اپنی کیفیت بیان کریے، اگر رپورٹس میں اس طریقے کا مسئلہ کھل کے واضح ہو گیا ہے کہ اولاد نہیں ہوگی وغیرہ بول رہے ہیں ڈاکٹر، تو علماء سے ملیے، علماء کسی صحیح معالج کا جو ہے پتہ دیں گے انشاءاللہ، راقی شرعی جو ہوتا ہے، رقیہ کرنے والا شریعت کے مطابق، اس کے پاس آپ بیٹھیں گے، وہ رقیہ کرے گا انشاءاللہ، پھر رقیہ کرنے پر اگر کوئی جن شیطان ہے اور وہ رحم میں ہے اور وہ تکلیف پہنچا رہا ہے تو ظاہر ہو کے بات کرے گا، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جن شیطان نہیں مسلط کر کے صرف جادو کر دیا جاتا ہے، جیسے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا گیا تھا ایک جادو، اس کی تفصیل انشاءاللہ آگے سنائیں گے ہم۔ تو جن نہیں مسلط کرنے والا جادو ہے، صرف جادو اثر پہنچانے والا جادو، تو وہ جادو بھی اگر کر دیا گیا ہے اور وہ جادو کا اثر جسم میں پہنچا دیا گیا ہے، اور بإذن اللہ وہ عورت آزمائش میں آ گئی ہے رب کی، اور اس اثر میں، اس تکلیف میں ہے، اور ان کو جو ہے کوئی راقی شرعی مل جائے الحمدللہ، اور پھر رقیہ کروا لے، رقیہ سیکھ لے کرنے کے لیے انشاءاللہ۔ تو قرآن میں سے سحر کٹنے کے لیے جو آیتیں ہیں، جیسا کہ سورہ فلق اور سورہ ناس ہے، اور پھر سورۃ الفاتحہ، آیت الکرسی، آمن الرسول یعنی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 285 286 ہے، اور اس کے بعد جو ہے جن آیتوں میں سحر کا ذکر ہے، سورہ بقرہ آیت نمبر 102، اور سورہ آراف آیت نمبر 117 سے 122، اور سورہ
طٰہٰ سورہ نمبر 20 آیت نمبر 69، یہ آیتیں زیادہ سے زیادہ جب پڑھیں گے اور پھر وہ آیتوں کو پڑھیں گے جن آیتوں کو اللہ نے ذکر کیا ہے، دعائیں تھیں انبیاء کی، جن انبیاؤں نے اللہ سے اولاد مانگے تھے، وہ دعائیں ہم کریں گے اللہ سے، تو انشاءاللہ وہ سحر اگر ہے تو کٹے گا انشاءاللہ، اور اللہ رب العالمین کے حکم سے اولاد بھی ملے گی. اللہ رب العالمین سے مانگنا چاہیے اولاد. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو باباؤں کے پاس جاتے ہیں اور وہاں پر ان سے کیفیت اپنی بیان کرتے ہیں، تو پھر وہ غیر شرعی کام کرنے تک کے لیے آمادہ کرتے ہیں اور غیر شرعی کام سکھاتے ہیں، کچھ پہننے کے لیے شرکیہ چیزیں دیتے ہیں اور کچھ گھول کر پینے کے لیے شرکیہ چیزیں دیتے ہیں، جیسے کہ پلیتے جس پر شیاطین کے نام لکھے ہوتے ہیں اور پھر فرشتوں کے نام کے آگے یا لگا ہوا رہتا ہے، یا پھر اہل بیت کے نام کے آگے یا لکھا ہوا رہتا ہے، ایسے پلیتے گھول کر پینے دیتے ہیں، یا پھر دیوار پر یا سرہانے لگانے کے لیے دیتے ہیں. یہ سب چیزیں غیر شرعی ہیں، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے ثابت نہیں ہیں. وہ ایسے کام کرواتے ہیں، آپ یہ ایسا اپنے ناف پر باندھ لو، اس سے جو ہے آپ کو اولاد ہونے میں آسانی ہوگی، حمل ٹھہرے گا، ایسے بھی بہت سارے خرافات لوگ دیتے ہیں. ایسے کئی پیشنٹس آئے ہیں بتائے ہیں، اور ہم دیکھے تو اس کے اندر بہت ساری چیزیں شرکیہ چیزیں لکھی ہوئی ہے، تو ہم نے کہا کہ چیز درست نہیں ہے، تو ایسا کہتے رہتے ہم. تو ایسے چیزیں نہیں کرنا چاہیے. اللہ کے قرآن سے ٹکرانے والی کوئی چیز اگر کوئی حضرت جی، پیر صاحب، مفتی صاحب، عامل صاحب، عالم صاحب، فلاں صاحب اگر دے رہے ہیں، تو وہ خود شرکیہ عقائد اور اعمال پر ہے، اور وہ ایسے حرکتیں کر رہے ہیں کہ شرکیہ چیزیں لوگوں کو دے رہے، تو جو لوگ ان کے پاس جا کر علاج کرا رہے، یہ بھی جو ہے گنہگار ہو جائیں گے. اللہ رب العالمین کا قرآن ترجمے سے جو پڑھیں گے، احادیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ترجمے سے جو لوگ پڑھیں گے، تو معلوم ہوگا کہ ایسے ڈھونگیوں کے پاس نہیں جانا چاہیے. رب نے قرآن کو قرآن کے بارے میں شفا کہا، اور قرآن میں شفا ہے، ہدایت ہے، نصیحت ہے، رحمت ہے. جب ترجمہ قرآن کا پڑھے گا بندہ بندی، تو انشاءاللہ جو ہے گمراہی سے بچے گا، اللہ رب العالمین کے فضل و کرم میں رہے گا انشاءاللہ. تو یہ سب جگہ پر نہیں جانا چاہیے، اور ان لوگوں کے پاس سے ملی ہوئی تمام چیزیں نہیں دینا چاہیے، نہیں استعمال کرنا چاہیے، وہ شرک ہو جائے گا انشاءاللہ. کیسے شرک ہوتا ہے سب چیزیں، تعویذ، گنڈے، پلیتے، اور ان لوگوں کے پاس جانے کا کیا حکم ہے، کیا تعلیمات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیے ہیں. جادو کی جو تیسری قسم ہے، سحر امراض، اس میں مختلف بیماریوں میں انسان مبتلا ہو سکتا ہے جادو کے سبب، اس میں سے ہم نے کچھ قسمیں بیان کیے ہیں. جادو کے وجہ سے کسی بہن کے نکاح میں آسانی نہیں ہو رہی ہے، رشتے نہیں ہو رہے ہیں، کسی بھائی کے نکاح میں آسانی نہیں ہو رہی ہے، رشتے نہیں ہو رہے، لوگ آ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، جا رہے ہیں. اچھی خوبصورت لڑکی، تعلیم یافتہ لڑکی، صوم و صلات کی پابند لڑکی، دیندار گھرانے کی لڑکی، گھر والوں کو بہت پسند، اس کی خوبصورتی سے سب لوگ خوش ہیں، وہ خود بھی اچھی اپنے آپ کو محسوس کرتی ہے اور اپنے آپ کو خوبصورت سمجھتی ہے اور خوبصورت ہے بھی، لیکن لوگ جب آتے ہیں، دیکھ رہے ہیں اور واپس ہو رہے ہیں، فون پر جواب دیتے ہیں کہ نہیں، لڑکی پسند نہیں آئی، اور پھر گھر والے جب غور کرنے لگتے ہیں، کئی رشتے جو ہے ایسے ہی ریجیکٹ ہو رہے ہیں، آ رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، جا رہے ہیں اور نہیں سمجھ میں بول رہے ہیں، جب غور کرنے لگتے ہیں گھر والے، تو جس وقت لڑکے والے آتے ہیں لڑکی کو دیکھنے کے لیے، تو اس وقت لڑکی کا چہرہ تھوڑا سا تبدیل رہتا ہے، بدلا ہوا رہتا ہے، اس کے چہرے کی رونق جو ہے اڑ جاتی ہے. تو یہ فکر جو ہے ماں اور بڑی بہنیں وغیرہ ہے یا پھر والد وغیرہ کو بہت زیادہ جو ہے ستاتی ہے. کسی کے مشورے پر حضرت جی، بابا جی کے پاس پہنچ جاتے ہیں، حضرت جی، بابا جی، فلاں جو شرکیہ طریقے سے علاج کرتے ہیں، تعویذ، گنڈے، پلیتے وغیرہ دے کر، وہ لوگ جو ہے جب ان کے طریقے کا علاج کرنا شروع کرتے ہیں، اگر سچ میں کوئی جن شیطان ہے، تو جن شیطان ظاہر ہو کر کہتا ہے میں اس سے محبت کرتا ہوں، یہ میری ہے، میں اس کو جو ہے چاہتا ہوں، اور مجھے فلاں نے بھیجا تھا جادو کے ذریعے سے، لیکن میں آیا تھا لیکن یہ مجھے اچھی دکھی اس لیے میں رہ گیا. کبھی ایسا ہوتا ہے جادو کے سبب آیا ہوا جن بھی عاشقی میں لگ جاتا ہے خوبصورتی دیکھ کر،
تو اب میں اس کا نکاح کسی سے ہونے نہیں دوں گا، یہ میری ہے وغیرہ، ایسا جن شیطان ظاہر ہو کر بولنے لگا. تو حضرت جی، بابا جی جو شرکیہ طریقے سے علاج کرتے ہیں، وہ لوگ جو ہے خرافاتی چیزیں دیتے ہیں کہ تم جاؤ یہ جلاؤ، اس کی دھونی لو، پلیتے لکھ کر دیتے ہیں. میں دیکھا جب پلیتے کھولا تو اس میں الشیطان فرعون حامان لکھا ہوا ہے، اس چٹھی پر اوپر کی طرف، نیچے کی طرف اور دونوں سائڈ میں الشیطان فرعون حامان. کبھی ایسی چٹھی بھی دیکھا کہ الاحد الصمد القدیر العلیم، اللہ رب العالمین کے نام لکھے ہیں، اور ایک طرف ابو جہل، ابو لہب، نمرود، حامان، فرعون، شداد، اس طریقے کے بھی نام لکھے ہوئے رہتے. وہ دھونی، وہ پلیتے کو جلا کر دھونی لینے کے لیے کہتے ہیں حضرت جی بابا جی، یا گھول کر پینے کے لیے کچھ اور پلیتے بنا کے دیتے ہیں، اس کے اندر 786 لکھا ہوا ہوتا ہے وغیرہ، نمبرنگ ڈال کے. تو یہ جن شیطان کو تکلیف ہوگی تمہارے یہ پلیتا گھول کے پینے سے اور اس پلیتے کو دھونی لینے سے جلا کر. یا کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کچھ پلیتے جو ہے لکھ کر دیتے ہیں اور جو ہے اس کو بچی کے یعنی لڑکی کے جسم پر پھیرنے کے لیے کہتے ہیں پلیتے کو، اور پھر نیچے رکھ کے اس پلیتے کو چپل سے مارنے کے لیے کہتے ہیں. جو ہماری یہ بات سن رہے ہیں وہ لوگ اگر جانتے ہوں گے کبھی ایسا ہوا ہوگا ان کے رشتہ داروں میں یا ان کے خود کے ساتھ، تو جان رہے ہوں گے کہ میری بات سچی ہے، کہ میں جو اپنے تجربے میں ہے وہ بتا رہا ہوں کہ ایسی باتیں بولے ہیں پیشنٹس کے، جو ہے فلاں پلیتے کو پیشنٹ کے جسم پر لیپ دیا جائے اور پھر جو ہے اس کو رکھ کے اس سے چپل سے مارا جائے، تاکہ جو ہے وہ جو شیاطین کے نام اس پلیتے پہ لکھے ہوئے ہیں، تو جو جن شیطان جسم کے اندر ہے پیشنٹ کے، اس کو تکلیف ہوتی ہے ان ناموں کو مارنے سے. استغفر اللہ. اللہ کا نام لکھا ہوا ہے کچھ پلیتوں پر شیطانوں کے نام کے ساتھ، اس کو اسی دھونی لینے کے لیے کہتے ہیں. کچھ پلیتوں پہ شیطان کے نام لکھے ہوئے ہیں، انسانی شیاطین یا پھر جناتی شیاطین، اور اس کو چپل سے مارنے کے لیے کہتے ہیں. تو کیا اس سے علاج ہو جائے گا؟ وہ پیشنٹ کے اندر ہے سو جن شیطان نکل کے بھاگ جائے گا؟ ہرگز نہیں بھاگے گا، ہرگز نہیں بھاگے گا. دلیل اللہ کا قرآن سورہ نحل سورہ نمبر 16 آیت نمبر 99 اور 100، اللہ نے فرمایا ہے انہ لیس لہ سلطان علی الذین آمنوا علی ربہم یتوکلون انما سلطانہ علی الذین یتولونہ والذین ہم بہ مشرکون. ترجمہ: بے شک اس ابلیس اور اس کی ذریت کی سلطنت، شیطان کی سلطنت ان پر نہیں چلتی جو اللہ پر ایمان رکھنے والے ہیں اور اللہ پر بھروسہ کرنے والے ہیں، توکل کرنے والے ہیں. انما سلطانہ علی الذین، بے شک اس کی سلطنت تو چلتی ہے ان لوگوں پر، یتولونہ جو اسے دوست بناتے ہیں، والذین ہم بھی مشرکون اور جو شرک کرتے ہیں. تو اب یہ پلیتوں کو گھول کر پینا، یہ پلیتوں کی دھونی لینا شرک کرنے کے برابر ہے. تو شرک کریں گے تو جو ہے شیطان خوش ہوگا. وہ پلیتے جس پر شیاطین انسانوں کے نام لکھے ہوئے ہے اور اس سے اس پلیتے کو رکھ کر زمین پہ چپل سے مارا جائے، اس سے کیا شیطان کو تکلیف پہنچے گی؟ واللہ نہیں پہنچے گی، بلکہ خوش ہوگا. وہ خوش ہوگا، شیطان خوش ہوتا ہے. کیوں خوش ہوتا ہے؟ عقیدہ انسان کا بگڑ رہا ہے، وہ یہ دیکھ رہا ہے، سمجھ رہا ہے جن شیطان کہ یہ جو ہے فلاں نام کو لکھ لیا کچھ پیپر پہ شیاطین جو انسانوں میں گزرے ہیں اور اس کو چپل سے مار رہا ہے، یہ سمجھ کے کہ جن شیطان کو اس پیشنٹ کے جسم میں تکلیف ہوتی ہے، تو وہ اور زیادہ جو ہے خوش ہوتا ہے لوگوں کا برا عقیدہ دیکھ کر کہ ہاں ان کو دیکھو یہ کیسی حرکت کر رہے ہیں، مجھے تکلیف پہنچانے کے لیے یہ کام کر رہے ہیں. وہ جن شیطان خود سمجھ رہا ہوتا ہے بیوقوف انسانوں کی بیوقوف حرکت کو دیکھ کر. کبھی بھی ایسی حرکت سے شیطان کو تکلیف نہیں ہوتی، وہ چھوڑ کر نہیں جائے گا. کسی بہن کے رشتے نہیں ہو رہے ہیں، لوگ آ رہے دیکھ رہے جا رہے، بھائی لوگوں کے رشتے نہیں ہو رہے، لوگ آ رہے دیکھ رہے جا رہے، اور پھر ان کو سمجھ میں بھی آیا ہے کہ ہاں کچھ روحانی امراض کا مسئلہ ہو سکتا ہے، کچھ سحر وغیرہ کا، کوئی ایسوں کے پاس گئے پھر پھرتے رہے جبکہ جانا نہیں چاہیے ایسوں کے پاس، بڑا گناہ ہے، انشاءاللہ آگے سمجھائیں گے ہم. تو پھر کسی صحیح عقیدے والے راقی کے پاس آ گئے، رقیہ شرعیہ کرنے والے کے پاس، تو وہ بندہ قرآن پڑھ کر جب چیک کر رہا ہے تو جن شیطان اگر ہے تو ظاہر ہو کر بات کرے گا، نہیں ہے سحر ہے صرف، اور جن شیطان مسلط ہونے والا سحر نہیں ہے، صرف اثر پہنچانے والا سحر ہے. تو راقی جو ہے آیتیں لکھ کر دے گا، سورہ فرقان سورہ نمبر 25 آیت نمبر 74 بتائے گا کیا ہے اس میں،
ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما. یہ آیت پڑھنے کے لیے راقی دے گا انشاءاللہ. زیادہ سے زیادہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ بہترین اللہ رب العالمین بیوی عطا کرے گا یا بہترین شوہر عطا کرے گا, کیونکہ اللہ سے مانگ ہی رہے ہیں متقیوں کے امام جو ہے ہم کو عطا کیجئے یا اللہ. بلکر اس دعا میں ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما, متقیوں کا امام بنا دیجئے اور ایسا عطا کیجئے ہمیں جو آنکھوں کی ٹھنڈک ہو, شوہر بھی اولاد بھی. مانگ رہے اللہ رب العالمین سے دعا میں. تو راقی شرعی جو ہوتے ہیں وہ اس طریقے کی آیت بتائیں گے, قرآنی آیت بتائیں گے جس سے جادو اگر ہے تو جادو کٹنے والی جو آیتیں پچھلے ہم نے نشست میں بتائے تھے وہ آیتیں بتائیں گے, اور پھر سورہ زمر کی میں آیت بتایا کرتا ہوں بہت سارے پیشنٹس کو, اور اللہ کا فضل و کرم ہے, اللہ رب العالمین کا کرم ہو جاتا ہے. سورہ زمر آیت نمبر 62, اللہ خالق کل شیء وہو علی کل شیء وکیل. اللہ ہے ہر چیز کو پیدا کرنے والا اور وہی ہے ہر چیز کا کارساز یعنی وکیل, پرابلمس میں سے نکالنے والا اللہ رب العالمین ہے. تو یہ آیت کو زیادہ سے زیادہ پڑھنا چاہیے, اللہ رب العالمین سے یہ بھی دعا کرنا ہے جیسا کہ آیت شروع ہوئی قل سے, لیکن اگر اللہم سے شروع کریں دعا کے طور پر تو جائز ہے انشاءاللہ. سورہ آل عمران آیت نمبر 26, قل اللہم مالک الملک ہے, اگر دعا کرنا ہے تو اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. اللہ سے دعا مانگ رہے اللہ رب العالمین جو ہے عطا کریں گے, فقیری ہے تو امیری دیں گے, دولت دیں گے اللہ انشاءاللہ, اور اگر عزت چاہیے اللہ عزت دیں گے. اللہ رب العالمین سے مانگنا ہے انشاءاللہ, تو ہم یہ آیتیں دیتے ہیں تو انشاءاللہ رشتے میں بھی آسانی ہوتی ہے اور اللہ کا فضل و کرم ہوتا ہے. لیکن ہر راقی شرعی اس بات پر زیادہ سے زیادہ جو ہے تاکید کرتا ہے لوگوں کو کہ جو ہے نمازوں کی پابندی ہونا لازم ہے, نماز پابندی سے پڑھنا چاہیے. نماز پڑھ رہے ہیں, دعاؤں کی پابندی کر رہے ہیں, اس کے بعد پھر یہ رقیہ شرعیہ والا عمل کر رہے ہیں, تب تو فائدہ ہوگا انشاءاللہ. صرف قرآن میں سے کچھ دعائیں بتا دی گئی ہے وہ پڑھ رہے ہیں, نماز کی پابندی نہیں ہو رہی, تو پھر مسئلے کا حل نہیں ہوگا, کیونکہ اللہ رب العالمین کی عبادت ہمیں کرنا ہے, پیدا کیے گئے اللہ کی عبادت کے لیے. تو نماز ذکر اللہ اکبر ہے, سورہ عنکبوت آیت نمبر 45 میں اللہ نے فرمایا ہے, تو ہمیں چاہیے کہ نماز کی پابندی کریں. نماز کے بعد اگر یہ کرتے ہیں تو پھر آپ کے مسئلے حل ہوں گے انشاءاللہ, اللہ وکیل جو ہے آپ کو پرابلمس سے نکالیں گے, رشتے میں آسانی ہوگی انشاءاللہ. ہم بتاتے ہیں قرآن سے اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے, جو احادیث بھی صحیح ہے انشاءاللہ, علاج کا جو طریقہ ہے ہم بتاتے ہیں, اور ہم جو باطل طریقے ہیں ان کا رد کرتے ہیں, لوگوں کو بتاتے ہیں کہ فلاں عقیدہ اور عمل جو کتاب و سنت سے ٹکرا رہا ہے یہ عقیدہ عمل انسانوں کو جہنم میں پہنچائے گا. ہم یہ بتاتے ہیں, اللہ کے ہم بندوں کو چاہیے کہ قرآن پڑھیں, احادیث رسول پڑھیں, ہر روز تھوڑا تھوڑا پڑھیں, پانچ آیتیں سات آیتیں قرآن کی پڑھیں, ترجمے کے ساتھ پڑھیں, تفسیر ابن کثیر پڑھیں یا تفسیر احسن البیان پڑھیں, تو انشاءاللہ معلوم ہوگا کہ ایمان اور عمل ہم کو کیسے بنانا ہے, اور پھر انشاءاللہ ہم گمراہ نہیں ہوں گے. اور اگر کبھی ایسی تکلیف آ بھی گئی زندگی میں, اللہ بچائے ایسی تکلیفوں سے جن جادو کے سبب جو ہوتی ہے, اللہ بچائے ہم سب کو آمین, اگر آ گئی تو ہم قرآن اور حدیث کے تعلیمات کے مطابق عمل کریں گے, کہیں اور نہیں جائیں گے, کوئی اور شرکیہ اور کفریہ بدعات خرافات والے راستے پر نہیں جائیں گے. اللہ ہم سب کو توفیق دے, آمین. ناظرین, آج کی اس نشست کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آئندہ نشست میں ہم مزید اور معلومات کتاب و سنت کی جن جادو کے سبجیکٹ پر اور اس کے علاج کے سبجیکٹ پر لے کر حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.